الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله وتوكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا جنا
اللہ نے بتحقیق مومنین کی جان و مال کو خرید لیا ہے اور اس کے عوض انہیں جنت عطا کر دی ہے. ہماری جان نہیں ہے, ہمارا مال نہیں ہے, یہ اللہ کا مال ہے, یہ اللہ کی جان ہے. اس لیے اب ہم اسے پیش کرتے ہیں, جب جی چاہے اس کا لے لے, جب جی چاہے اسے قبول کر لے. نہ ہمارا مال ہمارا مال ہے, نہ ہماری جان ہماری جان ہے. لہذا آنے والے اس ارمین کے دن راجہ بازار میں ہر مومن اس ارادے کے ساتھ جائے کہ ہماری جان نہیں ہے, ہمارا مال نہیں ہے, اللہ کا کی جان ہے, اللہ کا مال ہے. چاہے گا تو لے لے گا, چاہے گا تو واپس کر دے گا. اس لیے اس ارادے کے ساتھ ہر مومن وہاں پہنچے, ہر مومن اس ارادے کے ساتھ وہاں پہنچے. ہمیں اپنی جان کی پرواہ نہیں, ہم تو ان کے ماننے والے ہیں کہ جنہوں نے پکار پکار کے یزید کے دربار میں کہا تھا تو ہمیں قتل سے کیا ڈرائے گا, تو ہمیں قتل سے کیا ڈرائے گا. قتل ہو جانا تو ہمارے لیے ہماری عادت ہے, اور شہید ہونا ہماری سعادت ہے. امام حسین العابدین نے بدے ہوئے ہاتھوں سے یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا تھا ہمیں صرف تو لڑانے کی کوشش نہ کر, شہادت ہمارے لیے کرامت ہے, قتل ہو جانا ہماری عادت ہے. ہم ان کے ماننے والے ہیں, ہمیں کوئی کیا ڈرائے گا. ہمیں اگر گولیوں سے ڈرانے کی کوئی کوشش کرے, ہمیں بم دھماکوں سے ڈرانے کی کوشش کرے تو اس کی غلطی ہے. آج 1400 برس کی تاریخ گواہ ہے, متوکل جیسے عباسی اس عزاداری کو نہیں مٹا سکے. اس نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, ہمارا زخمی ہوتا ہے, چوٹ کسی اور کے لگتی ہے. نعرہ ہم لگاتے ہیں کانوں پہ ان کے سیسا پلایا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہیں رسول سے دشمنی ہے, آلے رسول سے نہیں, رسول سے دشمنی ہے. رسول سے اس لیے دشمنی ہے کہ ان کے بزرگوں نے رسول کے سامنے سپر ڈال دیے تھے, اب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں رہ گیا تھا, اس لیے اسلام کا لبادہ اوڑھ لیا تھا. یہ تو حسین کا احسان ہے کہ حسین نے اس کو عیاں کر دیا کہ دیکھو یزید کے چہرے پہ جو نقاب پڑی ہوئی ہے یہ اسلام کی نقاب نہیں ہے, یہ اسلام کی نقاب نہیں ہے. اس لیے امام حسین کا یہ کارنامہ ہے کہ انہوں نے اس بات کو عیاں کر دیا, اور یہی وہ تشریح ہے کہ زمانہ من الحسین. اب جو عزاداری ہے وہ اس طرح سے قائم ہے کہ اس کی بنا کرنے والی کوئی اور نہیں جناب ثانیہ زہرا. جناب ثانیہ زہرا ہیں, انہوں نے اس کی بنا ڈالی ہے. اس لیے کہ وہ جلوس لے کے چلی تھی جس میں کچھ کٹے ہوئے سر تھے, کچھ یتیم بچے تھے, میں اس میں سے بس آ رہا. بس اب وقت نہیں کہ میں واقعات بیان کروں. دربار یزید کی منزلیں دیکھ لیں, یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے خطبہ دیا, دنیا کے سامنے آیا کیا کہ حسینیت کیا ہے, یزیدیت کیا ہے. انہوں نے نقاب الٹ دیا, اپنے خطبوں کے ذریعے سے دنیا کو بتایا دیکھو میرا مظلوم بھائی اس لیے نہیں شہید ہوا ہے کہ وہ اقتدار چاہتا تھا, وہ تو اس لیے شہید ہوا ہے کہ وہ حق کی حقانیت کا پرچار کرنا چاہتا تھا, وہ نانا کے دین کو زندہ کرنا چاہتا تھا. میں اس کی بجائے میں تمہارے سامنے یہ تقریر کر رہی ہوں, یہ خطبہ دے رہی ہوں تاکہ دنیا آگاہ ہو جائے کہ میں رسول کی نمازی ہوں, میں رسول کی نمازی ہوں. اے بے غیرت مسلمان, تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم اپنی نماز نبی کی نمازی کے سب سے بڑے بلا چیز ہے. اور جب خیر شام کی گلیوں میں اتنا خطبے دے کے جیسے سرکار فرما رہے خطبے دیے, اور خطبے دے کے جب زندہ میں شام میں گئی, اور زندہ میں شام میں
اتنا نشان میں وہ مسائل گزرے کہ دن کی دھوپ، رات کی اوس، بچوں کی جشنگی، اور ایسے میں سکینہ کی شہادت، سکینہ کی شہادت۔ لیکن قدار بڑھتا ہونا شروع ہوا، ایک مرتبہ یزید کو خیال آیا کہ ہم نے کیوں قید کر رکھا ہے، دنیا ہماری مخالف کی جا رہی ہے، بہتر ہے کہ ان کو رہا کر دیا جائے، امام سید سجاد کو بلایا، ہم تمہیں رہائی دینا چاہتے ہیں، یا رہنا چاہو گے یا مدینے جاؤ گے؟ کہا جب تک تمہیں اماں سے پوچھ نہ لوں میں جواب نہیں دے سکتا، تمہیں سے پوچھ نہ لوں، وقت کا امام کہہ رہا ہے میں بھوپی سے پوچھ لوں تو جواب دوں گا۔ آئے ہتھکڑیاں کٹی ہوئی ہیں، بیڑیاں نکالی گئی ہیں، آئے بھوپی اماں، بھوپی اماں رہائی کا حکم ہوا ہے، بتائیے آپ کا کیا ارادہ ہے، آپ کا کیا ارادہ ہے؟ تو آنکھوں میں آنسو بھر گئے، کہا بیٹا جب سے ہم کربلا سے چلے ہیں محمد کا، اس نظر
انہوں نے آجز گریہوں کو قائد اہتمام کا جن جن لوگوں نے انتظام کیا ہے پروردگار ان کی صحیح کو مشکور فرما ان کے رسم میں خوشحالی عطا فرما خاص طور سے ذوالفقار حیدر صاحب کی تمام مرادیں پوری فرما دے پروردگار جمیع مومنین مومنات کو اپنے حفظ و امان میں لے لے پروردگار ان کی جان و مال عزت و آبرو کا تو ہی مراقب ہے دشمنان اسلام دشمنان دین دشمنان ترقی دشمنان اہل بیت کو نیست نابود کر دے ان کے عزائم کو انہیں ناکام کر دے ہم دہشت گردی سے نہیں ڈرتے لیکن مولا ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی مدد ہمارے شامل حال ہو آپ کی مدد ہمارے شامل حال ہو اگر ہم مارے جائے اور آپ کا نام ہماری زبان پر ہو تو ہمیں کوئی اس پر وہ نہیں ہوگا اے مولا ہماری اس کوشش کو اس صحیح کو پروردگار کی بارگاہ میں مشکور فرمائیے ہمارے امام زمانہ کے رسول میں تعجیل ہو دماغ ہم سب کو شفائے کامل اور عاجل عطا ہو جو پریشانی پر رفع فرما دیے اے میرے مالک جن جن لوگوں نے اپنی دعائیں میرے ذمہ لگائی ہیں یہ ہاتھ اٹھائے ہوئے دعاؤں کی ان کی دعائیں دلوں تک آئیں پروردگار تو دلوں کے حال سے آگاہ ہے محمد و آل محمد کے صدقے میں سید الشہداء امام حسین کے مصائب کے صدقے میں ان سب کی مرادیں پوری فرما دے سب سے دلی مقاصد پورے فرما دے ہمارے امام زمانہ کے رسول میں تعدیل فرما شمار فرما ربنا